الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: الكلمة طيبة وشجرة طيبة أصلها ثابت وفروعها في السماء. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين. قوله الحق وله الملك. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم. من فقير حقيقة أقفائي بير حضرت محمد مختار شاقة رحمت الله عليه. آمين. إلهي محمد عزيز ميا سراج السالكين ناري في لاوتي سالكين جبوتي آفتاب ومحتاب أمير كاروان ولايات حضرت بير سيد أمير شاقة رحمت الله عليه. آمين. إلهي محمد عزيز ميا مرشدنا مولانا حضرت خواجة سيد محمد باشا قادر چشتي يمن قدير رحمت الله عليه. آمين. إلهي محمد عزيز ميا مرشدنا مولانا شيخ المشايخ حضرت الشيخ كريم الله شاقة قادر چشتي مرنا بادي رحمت الله عليه. آمين. إلهي محمد عزيز ميا إلهي بارم ترا دنيا حضرت مولانا مولوي سيد جعفر علي شاہ قادری موجود رحمت اللہ علیہ. آمین. إلهي بارم ترا دنيا حضرت خواجہ سید حسن قادری موجود رحمت اللہ علیہ. آمین. إلهي بارم ترا دنيا حضرت سید جعفر علی شاہ قادری موجود رحمت اللہ علیہ. آمین. إلهي بارم ترا دنيا حضرت سید محمد میر المعروف بحلی شاہ قادری رحمت اللہ علیہ. آمین. إلهي بارم ترا دنيا حضرت سید عمر اللہ شاہ قادری صاحب قادری رحمت اللہ علیہ. آمین. إلهي بارم ترا دنيا حضرت شیخ باودین شاہ قادری رحمت اللہ علیہ. إلهي بارم ترا دنيا هذا الشيخ نجم الحق شاه قادر رحمه الله عليه. إلهي بارم ترا دنيا هذا الشيخ أبو المكرم عبد العزيز قادري شكر بارا رحمه الله عليه. إلهي بارم ترا دنيا هذا بهاء الدين قادر شكاري رحمه الله عليه. خواجة أبو الحسن علي القريشي أهنكاري رضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا الشيخ الصائمين أبو الفرا يوسف الدرتوسي رضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا حضرت الشيخ الراكيين عبد الواحد بن عبد العزيز تميمي رضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا هذا الشيخ الواصلين أبو بكر شبلي رضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا هذا الشيخ الكاملين سيد الطائف خواجة أبو القاسم جنيد بغدادي رضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا هذا الشيخ العاشقين خواجة أبو الحسن سري شقي رضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا هذا الشيخ السالكين معروف كرخي رضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا هذا سيد العاكفين إمام علي رضا عليه السلام. إلهي بارم ترا دنيا هذا سيد الكاظمين إمام موسى كاظم عليه السلام. إلهي بارم ترا دنيا سيد العارفين إمام جعفر الصادق عليه السلام. إلهي بارم ترا دنيا سيد الطاهرين إمام محمد باقر عليه السلام. إلهي بارم ترا دنيا حضرت سيد العابدين زين العابدين علي بن حسين عليه السلام. إلهي بارم ترا دنيا حضرت سيد الشهداء شهيد كربلاء عبد الأئمة إمام حسين عليه السلام. إلهي بارم ترا دنيا حضرت أمير المؤمنين سيدنا إمام حسن عليه السلام. إلهي بارم ترا دنيا حضرت أمير المؤمنين إمام المسلمين خاتم الخلفاء الراشدين مولاء المؤمنين مظهر العجائب والغرائب نور المشارق والمغارب باب الإرفان شرح السر والقرآن كشف الرمز والأسرار قاسم الفيض وأنور الله أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه. إلهي بارم ترا دنيا حضرت سيد المرسلين خاتم النبيين شافع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين إمام القبلتين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي القاسم حضرت أحمد مصطفى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. سلام عليكم سلام عليكم يا غوث اعظم سلام تم پر محبوب زبانی سلام تم پر يا غوث اعظم سلام تم پر سلام تم پر محبوب زبانی سلام تم پر يا غوث اعظم سلام تم پر محبوب زبانی سلام تم پر یا غوث اعظم سلام تم پر سلام تم پر میرے دلارے سلام تم پر میرے دلارے سلام تم پر
جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا مولو سقلنا ابو القاسم محمد ابن عبد الله ابو القاسم محمد رسول الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه واله وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم جد الحسين شهيدان دست کربلا چياري آراقا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة تبارك وتعالى في شان حبيب الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعدل الجودي والكرم من بالعلم والحلم والكم وعلى وارث عالي مظهر كمال وسيلتين حضرت سيد احمد مصطفى رسول خدا صلى الله عليه وسلم وبإذن أهل بيت أطهار رضوان الله تعالى عليه الأجمعين وبإذن شيخ المتقدمين والمتأخرين خصوصا قلين قطب القوانين آل حسنين
نجب الطرفین سید اولیاء محبوب زبانی ابو میرا محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبذل شیخ المتقدمین والمتاخرین غزو ثقلین قطب الکونین آل حسنین نجب الطرفین سید اولیاء محبوب زبانی ابو میرا محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبذل شیخ المتقدمین والمتاخرین غزو ثقلین قطب الکونین آل حسنین نجب الطرفین سید اولیاء محبوب زبانی ابو محمد میرا محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبذل پیر طریقت سید محمد باشا قادری چشتی یمنی قدیر رحمۃ اللہ علیہ وبذل پیر طریقت سراج السالکین عارف الاوتی سالک جبروتی آفتاب و مہتاب امیر کاروان ولایت حضرت پیر سید امیر شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ وبذل پیر طریقت پیر سید رحمان شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ وبذل پیر طریقت پیر سید علی شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ وبذل پیر طریقت پیر محمد مختار شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ واسی و بھیلو تمام بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین البحرين يلتقيان
وصدق رسوله النبي الكريم سکندر کی طرف دیکھ شاہوں کی طرف دیکھ نہ سکندر کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے تجھ کو مدینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے تجھ کو مدینے کی طرف دیکھ شاہوں کی طرف دیکھ نہ سکندر کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے تجھ کو مدینے کی طرف دیکھ جس کو بھی ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے جس کو بھی ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے اٹھی نظر تو روئے نبی پر ٹہر گئی بھائی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی بھائی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی نہ کہیں یہ کہاں ہے کہاں ہے محمد نہ کہیں یہ کہاں ہے نہ کہیے کہاں ہے محمد یہ محفل ہے ان کی یہاں ہے محمد یہ محفل ہے ان کی یہاں ہے محمد نہ کہیے کہاں ہے کہاں ہے محمد یہ محفل ہے ان کی یہاں ہے محمد یہ محفل ہے ان کی یہاں ہے محمد اگر ہے نگاہیں حقیقت تو دیکھو اگر ہے نگاہیں حقیقت تو دیکھو خدا بھی وہی ہے جہاں ہے محمد خدا بھی وہی ہے جہاں ہے محمد
اگر ہے نگاہیں حقیقت تو دیکھو خدا بھی وہی ہے جہاں ہے محمد خدا بھی وہی ہے جہاں ہے محمد جلائے گی کیا اس کو نار جہنم جلائے گی کیا اس کو نار جہنم رگے جام جس کی سمائے محمد رگے جام جس کی سمائے محمد جلائے گی کیا اس کو نار جہنم جلائے گی کیا اس کو نار جہنم رگے جام جس کی سمائے محمد رگے جام جس کی سمائے محمد کلام خدا ہے کلام محمد کلام خدا ہے کلام محمد خدا خود ہے گویا بنا میں محمد خدا خود ہے گویا بنا میں محمد نبوت عین رسالت عین نبوت عین رسالت عین تعین سے آگے مقام محمد تعین سے آگے مقام محمد ذرا ان کی نسبت سے رب کو پکارو ذرا ان کی نسبت سے رب کو پکارو سبھی کچھ ملے گا بنا میں محمد سبھی کچھ ملے گا بنا میں محمد سبھی کچھ ملے گا بنا میں محمد بناتا ہوں ہر ایک بگڑی اسی سے بناتا ہوں ہر ایک بگڑی اسی سے عجب اس میں اعظم ہے نام محمد عجب اس میں اعظم ہے نام محمد عجب اس میں اعظم ہے نام محمد خدا کا بھی عرفان آسان ہے لیکن خدا کا بھی عرفان آسان ہے لیکن سمجھنا ہے مشکل مقام محمد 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 نہ دنیا کا غم ہے نہ عقبا کا کھٹکا نہ دنیا کا غم ہے نہ عقبا کا کھٹکا بڑا مطمئن ہے غلام محمد بڑا مطمئن ہے غلام محمد نہ دنیا کا غم ہے
نحقبا کا کھٹکا بڑا مطمئن ہے غلام محمد بڑا مطمئن ہے غلام محمد نہ دنیا کا غم ہے نہ عقبا کا کھٹکا نہ دنیا کا غم ہے نہ عقبا کا کھٹکا بڑا مطمئن ہے غلام محمد بڑا مطمئن ہے غلام محمد اسی سے ہے کامل میری قد کو لائی اسی سے ہے کامل میری قد کو لائی منم اسگانے غلام محمد منم اسگانے غلام محمد اسی سے ہے کامل میری قد کو لائی منم اسگانے غلام محمد نبی کی معرفت بے شک در حیدر سے ملتی ہے نبی کی معرفت بے شک در حیدر سے ملتی ہے نبی کی معرفت بے شک در حیدر سے ملتی ہے یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے نبی کی معرفت بے شک در حیدر سے ملتی ہے نبی کی معرفت بے شک در حیدر سے ملتی ہے یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے یہ دولت جس کے گھر کی ہے اسی کے گھر سے ملتی ہے فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں ہے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے ہے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں ہے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے ہے مالک فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں فرشتوں آؤ پوچھو مجھ سے میں پیشی میں رہتا ہوں ہے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے ہے مالک گھر کا کیسا یہ خبر نوکر سے ملتی ہے پڑھانے آئے ہو جبریل اقرا کا سبق کس کو پڑھانے آئے ہو جبریل اقرا کا سبق کس کو
فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے پڑھانے آئے ہو جبریل اقرا کا سبق کس کو پڑھانے آئے ہو جبریل اقرا کا سبق کس کو پڑھانے آئے ہو جبریل اقرا کا سبق کس کو فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے فرشتوں کو بھی خود تعلیم جن کے گھر سے ملتی ہے ہمیں کیا خوف محشر وہ تو اپنی دید کا دن ہے ہمیں کیا خوف محشر وہ تو اپنی دید کا دن ہے یہاں تو چاہنے والوں کے دل میں روز محشر ہے یہاں تو چاہنے والوں کے دل میں روز محشر ہے مدینہ ہی سراغ منزل خلاق اکبر ہے مدینہ ہی سراغ منزل خلاق اکبر ہے ہمارا قبلہ امام محمد آپ کا در ہے ہمارا قبلہ امام محمد آپ کا در ہے اسی باعث محمد انبیاء میں سب سے برتر ہے اسی باعث محمد انبیاء میں سب سے برتر ہے کہ سب عالم میں ہے لیکن ایک عالم ان کے اندر ہے یہ سب عالم میں ہے لیکن ایک عالم ان کے اندر ہے کہ سب عالم میں ہے لیکن ایک عالم ان کے اندر